बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर और मैं हूं ज़िले-हुमा। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे कहा मुखाबरे के साथ। सिंध में छुट्टियों की लहर जारी है। एडिशनल आईजी भी देखा देखी छुट्टियों पर चले गए। आपको बताएं कि आईजी सिंध मुश्ताक महर ने छुट्टी ले ली, जबकि उनकी देखा देखी एडिशनल आईजी ने भी दरख्वास्त दे दी कि मैं भी छुट्टी करूंगा। आपको बताएं कि सिंध में पुलिस में छुट्टियों की लहर। आईजी सिंध मुश्ताक महर छुट्टी पर चले गए और एडिशनल आईजी कराची इमरान याकूब मिनहास भी दिलबर्दाश्ता हो गए और 2 माह की छुट्टी की दरख्वास्त दे दी। कराची के मुतादिद आला पुलिस अफसरान ने भी छुट्टियों का इरादा बांध लिया। मजीद इस हवाले से तफसीलात जानते हैं अपने ब्यूरो चीफ मलिक मुनव्वर हुसैन से। मलिक मुनव्वर, क्या तफसीलात हैं? छुट्टियों की लहर शुरू हो गई है? जी बिल्कुल जवाद बाकर, आपने मजा फरमाया है कि छुट्टियों की लहर जो है वो चल पड़ी है। ये छुट्टियों की लहर जो है वो साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दामाद कैप्टन रिटायर सफदर के खिलाफ मुकदमा का इंदराज, उनकी गिरफ्तारी और फिर बाद उनकी रिहाई के हवाले से जो एक तजदाद सा पाया गया है, जो मामला है वो एक मामला बनकर रह गया है। इस हवाले से चूंकि वजीर आला सिंध ने कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी के हवाले से ये बताया था मुशर्रफ लीग की रहनुमाओं को कि आईजी सिंध को जबरदस्ती अगवा करके ले जाया गया, उनसे जबरदस्ती आर्डर करवाए गए और मुकदमे का इंदराज हुआ। तो हम इसके बाद जो है पुलिस महकमा पुलिस के अंदर एक भौचाल सा पैदा हो गया है। और आज जब वजीर आला सिंध ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जब उनसे ये सवाल किया जाता रहा कि आया कि आईजी सिंध को किसने अगवा किया और क्यों किया, तो इसके ऊपर वजीर आला सिंध ने किसी किस्म का कोई तबसरा न किया, ना ही कोई सवाल का जवाब दिया। जिसके बाद एक अचानक से एक ये भौचाल का सामने आ गया है, एक लहर चल पड़ी है जिसमें आईजी सिंध समेत मुख्तलिफ एडिशनल आईजी और डीआईजी साहबान हैं जिन्होंने अपनी छुट्टियों की दरख्वास्तें जो है वो हुकूमत सिंध को देना शुरू कर दी हैं। जिनमें सबसे पहले जो एक इनिशिएटिव ये कदम उठाया है वो एडिशनल सीडी हैं इमरान याकूब मिनहास साहब, जिन्होंने छुट्टी की 2 माह की दरख्वास्त दे दी। उन्होंने इस पॉइंट को पॉइंट आउट किया कि कैप्टन सफदर की जो गिरफ्तारी थी या जो उसका मामला सामने आया उसके बाद वो बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। उसके बाद जो है तजुब बदल के शिकार हो चुके हैं। महकमे का जो है मोराल वो बहुत ज्यादा डाउन हुआ है। इस सूरत हाल में उन्होंने कहा कि मैं अपने काम को जारी नहीं रख सकता, 2 महीने की छुट्टी की दरख्वास्त दी। साथ ही साथ की माफी चाहती हूँ, ये बताइएगा कि जिस तरीके से आप कह रही हैं कि इमरान याकूब भी मलिक मुनव्वर, दोबारा अर्ज करती हूँ कि कता कलामी की माफी चाहती हूँ, आपसे जरूर जानना चाहूंगी जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि तजब्जुब का शिकार हैं, लेकिन ये बताइएगा कि देखा देखिए एडिशनल आईजी कराची इमरान याकूब ने दरख्वास्त दे दी है, तो सबसे पहले ये बताइएगा कि उनकी दरख्वास्त कबूल की गई है या नहीं? देखिए, अभी तक दरख्वास्तों की कबूली के हवाले से तो कुछ कहना कबल वक्त है, क्योंकि अभी उन्होंने दरख्वास्तें दी हैं और इसके बारे में अभी वजीर आला का या उनकी सिंध गवर्नमेंट के हवाले से कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया। ताम ये बात एक तय हो चुकी है कि जो इनकी छुट्टियों की दरख्वास्तें हैं, जो लेटर हैं, वो सब मंजर यहाँ पर आ चुके हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन के पर आपके पास भी ये लेटर जो है वो छुट्टियों की दरख्वास्तों का जो उन्होंने दी है अफसरान ने, वो सामने आना शुरू हो गए हैं। जिनमें आपको बता दो आईजी सिंध मुश्ताक महर ने भी अपने गैर महीना मुद्दत के लिए छुट्टियों की जो है वो दरख्वास्त दे दी। जराये ने इस बात की तस्दीक कर दी है, जैसे इमरान याकूब मिनहास के हवाले से जो है वो 2 महीने की छुट्टी दी गई, उसका लेटर सामने आ चुका है। इसी तरीके से डीआईजी ईस्ट जिस जिले में ये गिरफ्तारी हुई कैप्टन सफदर की, उसमें रिहाई का वाक़या आया, ये बरगेड थाना और अजीज भट्टी थाना इस डिस्ट्रिक्ट में आते हैं। उनका डीआईजी है नुमान तरीकी, उन्होंने भी छुट्टी पे जाने का फैसला कर दिया। तो इस बात में जब उनसे मालूमात की जा रही है, राब्ते किए जा रहे हैं, तो पुलिस अफसरान जो है मजीद इसके ऊपर कोई कमेंट करने के लिए तैयार नहीं है। तो हमें पुलिस के अंदर कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी, रिहाई और मुकदमे के हवाले से काफी एक भौचाल सा सामने आ गया है और सिंध हुकूमत और पुलिस डिपार्टमेंट जो है इस बारे में अभी तक कोई भी जो हतमी जो नुक्ता नजर है वो सामने नहीं आ चुका, मगर बेस जो बन रहा है वो कैप्टन सफदर की गिरफ्तारी है, उसकी रिहाई का है, मुकदमे का इतराज है। उसमें ये कहा जा रहा है अफसरान ने ये इनिशिएटिव लिया है कि पुलिस महकमे पुलिस में बेजा मुदाखलत की जा रही है और बहुत ज्यादा प्रेशर और दबाव में पुलिस अफसरान को रखकर इस किस्म के जो है वो इकदाम करवाया जा रही है। इसके बीस बुनियाद के ऊपर जो है वो पुलिस अफसरान मजीद इस सूरत हाल में जो है वो काम नहीं कर सकते। ये मौक़िफ़ सामने आया है इन अफसरान का। ये कोई छोटे मोटे कोई एसपी या कोई एसएचओ नहीं है, बल्कि ये सूबे के वो अफसरान हैं जिन्होंने पूरे सूबे का पुलिस का निजाम चलाना, जिनमें आईजी
सिंध शामिल हैं, एडिशनल आईजी हैं, DIG साहबान हैं। इतनी बड़ी जो है सूरत हाल, इतनी बड़ी डेवलपमेंट पुलिस के अंदर आ जाना, इस तरीके का एकदम फैसले आ जाना एक बहुत बड़ा जो है सवालिया निशान है, न सिर्फ सिंध हुकूमत के लिए बल्कि वफाकी हुकूमत के लिए भी, क्योंकि IG की तैनाती जब भी होती है तो वफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत की मशावरत से करती है और उसके बाद ये मामलात आगे चलते हैं। तो एकदम जो है ये सूरत हाल डेवलपमेंट सामने आई हम है, जिस तरीके से देख रहे हैं कि जो कि एडिशनल IG इमरान याकूब की जानिब से दरख्वास्त दी गई है, उसमें तो मौक़िफ़ यही इख्तियार किया गया है कि स्ट्रेसफुल माहौल में हम काम नहीं कर सकते, मुझे 60 दिन की छुट्टी दी जाए। तो ये बताइएगा कि IG सिंध मुश्ताक मेहर ने छुट्टी की क्या बुनियादी वजह पेश की थी? जी, IG सिंध के हवाले से मैं बात आपको बताता चलूं कि IG सिंध ने अपना सेल नंबर भी बंद कर रखा है और वो किसी ना कोई चैनल पे ना ही कोई किसी से रब्ता कर रहे हैं, क्योंकि IG सिंध से भी मुख्तलिफ दोस्तों ने, हमारे मीडिया पर्सन ने भी रब्ते किया, हमने खुद भी किया कि उनका भी मौक़िफ़ लिया जाए, मगर वो उनसे बात यही आई कि उनका जो पर्सनल स्टाफ है कि IG साहब वो कोई बात नहीं करना चाहते। तो ज़राए के मुताबिक ऐसी कोई खबर भी सामने नहीं आई कि उन्होंने छुट्टी की दरख्वास्त किस वजह से रखी थी, या यही मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कैप्टन रिटायर्ड सफदर के मामले वाला? जी बिल्कुल, कैप्टन रिटायर्ड सफदर के ही मामले के ऊपर ये सारी चीजें सामने आ रही हैं। पुलिस महकमा पुलिस जो है वो इतने बड़े जो अफसरान हैं, उन्होंने खुद जो छुट्टी की दरख्वास्त इमरान याकूब मिनहास साहब ने दी है, उन्होंने तो इसको बिल्कुल पॉइंट आउट किया है। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी का उन्होंने जिक्र किया है कि इस सूरत हाल के बाद पुलिस का मोराल खराब हुआ है और वो दिल बर्दाश्त है। पुलिस के आला अफसरान जो है वो इस सूरत हाल से बड़े दिल बर्दाश्त हुए हैं कि बेजा मुदाखलत हो रही है पुलिस डिपार्टमेंट में, जिसके बाद इन सूरत हाल में उन्होंने ठीक है, बहुत शुक्रिया मलिक मुनव्वर हुसैन। आप हमें अपडेट कर रहे थे कि सिंध पुलिस में छुट्टियों की लहर आ गई और IG सिंध मुश्ताक मेहर छुट्टी पर चले गए, जबकि एडिशनल IG कराची इमरान याकूब मिनहास भी दिलबर्दाश्ता हो गए और 2 माह की छुट्टी की दरख्वास्त दे दी और ये वजह गई कि मैं स्ट्रेसफुल माहौल में काम नहीं कर सकता हूँ। IG और एडिशनल IGs ने दरख्वास्त दे दी है। छुट्टियों की लहर जारी है सिंध में, जहां पर आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं। सिंध पुलिस में छुट्टियों की लहर, IG सिंध मुश्ताक मेहर छुट्टी पर चले गए। एडिशनल IG कराची इमरान याकूब मिनहास भी छुट्टियों पर चले गए हैं, दिल बर्दाश्त हो गए हैं। 2 माह की छुट्टी की दरख्वास्त दे दी है। कराची के मुतअद्दिद आला पुलिस अफसरान ने भी छुट्टियों का इरादा बांध लिया है। सिंध पुलिस में छुट्टियों की लहर, आला अफसरान छुट्टियों पर जा रहे हैं। IG सिंध मुश्ताक मेहर छुट्टी पर चले गए। एडिशनल IG कराची इमरान याकूब मिनहास भी दिल बर्दाश्ता हो गए। उनका कहना था कि इस तरह के माहौल में काम नहीं कर सकते, 2 माह की छुट्टी की दरख्वास्त दे दी है। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं सीनियर तजियाकार सज्जाद मीर साहब से। सज्जाद मीर साहब, आपके बताने का बहुत शुक्रिया। सज्जाद मीर साहब, सिंध पुलिस में छुट्टियों की लहर शुरू हो गई है, किस तरह से इस मामले को देखते हैं? ये बहुत संगीन बात है, खतरनाक बात है। पाकिस्तान में जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, एक बार ही पुलिस ने हड़ताल की थी, बगावत की थी एक तरह से, और इसको फिर मुस्तफा खर ने यानी पंजाब पुलिस ने की थी। उनको अरेस्ट किया और एक खास तरीके के साथ उनको वापस लाया गया, लेकिन वो और बात थी, वो और रेफरेंस था। आज तो पुलिस ने कह दिया है कि गोया अगर हमारे साथ ये शुरू किया जाना है कि हमारे आला तरीन अफसरों को पकड़ कर ज़बरदस्ती उनसे FIR लिखवाई जाएगी, तो इससे बेहतर है कि हम छुट्टी पर चले जाएं। हमें हालात से निपटने के लिए वक्त दरकार है। ये प्रोटेस्ट है, इससे उस बात को दुरुस्त साबित होती है जो मरीम नवाज ने कही थी या मोहम्मद ज़ुबैर ने कही थी कि IG पुलिस को रात के 4 बजे उठाकर ले जाया गया और सेक्टर हेडक्वार्टर में जाकर उनसे FIR पे करंट गिरफ्तारी पर जबरदस्ती दस्तखत कराए गए और ये कहा गया कि ये कार्रवाई तो रेंजर से करवा लेंगे, लेकिन वो कार्रवाई भी उनसे हुई। मतलब ये है कि जो दूसरे अदारे हैं, हसास अदारे, उनके मुकाबले में पुलिस ने गोया ये कहा है कि उन अदारों ने हमारी बेइज्जती की है और हम इस तरह काम नहीं कर सकते, ड्यूटी अदा नहीं कर सकते। ये बहुत बड़ी बात है। ये एक ऐलान बगावत तो मैं नहीं कहता, ये मैं ज़रूर कहता हूँ कि ये वो बात है कि अपनी इज्जत नफ्स बचाने के लिए कोई कहता है कि मैं घर जा रहा हूँ, अब आप संभाले मामला तो नफ्स। अच्छा, आप सज्जाद मीर साहब कैसे देखते हैं कि ये जो मामला है IGs वाला या एडिशनल IGs का छुट्टियों पे चले जाना कैप्टन सफदर के तमाम मामले के बाद अचानक से, ये विफाक और सिंध में एक टेंशन दोबारा से क्रिएट कर देगा, या कि सिंध पुलिस और जो सिंध हुकूमत है इनके दरमियान टेंशन बढ़ेगी?
دیکھیں یہ سندھ وفاق اور سندھ کی بات نہیں ہے، یہ تو وہ صوفیہ ادارے ہمارے آرم فورسز کے جو ادارے ہیں اور وہ جو اس وقت سندھ میں معاملات کنٹرول کر رہے ہیں ان کی ایک طرح سے ان کے خلاف سول اداروں کی ایک طرح سے اعلان بغاوت اگر کہنا چاہتے ہیں تو کہہ لیجیے، یا احتجاج ہے اس بات پر کہ وہ ملک کے معاملات میں بہت زیادہ دخل اندازی دیتے ہیں اور غلط طور پر دیتے ہیں۔ اگر ان اداروں کی عزت بالکل لازمی ہے تو پولیس اور ایسے تمام اداروں کی عزت بھی اسٹیک پہ نہیں ہونی چاہیے۔ سجاد مرزا یہ بھی بتائیے گا، یہ بھی کہیے گا کہ آپ کیسا دیکھتے ہیں، اس طریقے سے آپ نے کہا کہ یہ کافی الارمنگ سچویشن ہے، لیکن آپ نے کہا کہ عزت نفس کا معاملہ بھی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں خوف کا پہلو اور خوف کا عنصر بھی اس میں چھپا نہیں ہے؟ خوف بھی ہو، ڈر بھی ہو، کچھ بھی ہو، لیکن یہ پروٹیسٹ ہے اور پروٹیسٹ میں خوف سے زیادہ ایک طرح کا باغیانہ عنصر ہوتا ہے، اور پروٹیسٹ میں غالباً یہ بھی ہوتی ہے کہ اپنی بے بسی کا بھی اظہار ہوتا ہے کہ ہمیں ایسی صورتحال میں پہنچا دیا گیا جہاں ہم کام نہیں کرتے، ہم لا اینڈ آرڈر کے انچارج ہیں اور ہم سے لا اینڈ آرڈر توڑایا جا رہا ہے۔ یہ بات بڑی خطرناک ثابت ہوتی ہے، تو اس لحاظ سے اس کو بہت نازک صورتحال ہے، نازک طریقے سے دیکھنا پڑے گا۔ اگر کوئی اپنی ایک آدھ پولیس افسر استعفیٰ دیتا یا چھٹی پہ جاتا تو اور بات تھی، یہ تو پوری کی پوری پولیس فورس جو ہے وہ استعفیٰ دے رہی ہے، چھٹیوں پہ جا رہی ہے۔ صحیح۔ اچھا سجاد میر صاحب، آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ اگر یہ پولیس کے اعلیٰ افسران کا اعتماد بحال کرنا ہے، ان کا مورال بلند کرنا ہے، تو کیا وہ جو بیہائنڈ دا کرٹن لوگ ہیں ان کو اگر سامنے لایا جائے تو ان کا مورال بلند ہو جائے گا، یہ ٹینشن کم ہو جائے گی؟ بہرحال یہ بہت بڑا امتحان ہے جی اسٹیٹ کے لیے کہ کیا پاکستان کی ریاست جو ہے آل از راٹن ان اسٹیٹ آف ڈنمارک، یہاں کچھ نہیں باقی بچا ہوا، اور اگر آپ نے براہ راست حکومت کرنی ہے تو آپ کر سکتے ہیں، آپ کے پاس طاقت ہے، لیکن پھر آپ اعلان کیجئے کہ آپ براہ راست حکومت کر رہے ہیں اور ملک میں نہ کوئی جمہوریت ہے نہ کوئی سول سیٹ اپ ہے، یا تو یہ اعلان کیجئے یا ورنہ پھر آپ کو رول آف گیم کا احترام کرنا پڑے۔ صحیح۔ سجاد میر صاحب آپ کا بہت شکریہ وقت دینے کا۔ سندھ پولیس میں چھٹیوں کی لہر، آئی جی سندھ مشتاق مہر چھٹی پر چلے گئے، جبکہ ایڈیشنل آئی جی کراچی عمران یعقوب منہاس بھی دل برداشتہ ہو گئے ہیں۔ جی ہاں، آپ کو بتا رہی ہیں کہ سندھ پولیس میں چھٹیوں کی لہر، آئی جی سندھ مشتاق مہر چھٹی پر چلے گئے اور ایڈیشنل آئی جی کراچی عمران یعقوب منہاس بھی دل برداشتہ ہو گئے اور 2 ماہ کی چھٹی کی درخواست دے دی ہے۔ کراچی کے متعدد اعلیٰ پولیس افسران نے بھی چھٹیوں کا ارادہ باندھ لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ سندھ پولیس میں چھٹیوں کی لہر، آئی جی سندھ مشتاق مہر چھٹی پر چلے گئے، ایڈیشنل آئی جی کراچی عمران یعقوب منہاس بھی دل برداشتہ ہو گئے، 2 ماہ کی چھٹی کی درخواست دے دی۔ کراچی کے متعدد اعلیٰ پولیس افسران نے بھی چھٹیوں کا ارادہ باندھ لیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ تمام واقعہ ہوا کیپٹن صفدر کی گرفتاری، اس کے بعد ان کی ضمانت رہائی، جبکہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر اکٹھے جو کہ لاہور تو پہنچ گئے، مگر اس کے بعد سندھ کے اعلیٰ افسران نے چھٹیوں کی درخواستیں دے دی ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ کیپٹن صفدر کے معاملے پر پیپلز پارٹی کے بڑوں نے سر جوڑ لیے ہیں، بیٹھک جاری ہے اور آگے کے لائے عمل ترتیب دے رہے ہیں۔ سندھ پولیس میں چھٹیوں کی لہر، اس معاملے میں اب تمام معاملے کو دیکھتے ہوئے پیپلز پارٹی کے بڑوں نے سر جوڑ لیے ہیں، بیٹھک جاری ہے، مشاورت کی جا رہی ہے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے درمیان۔ جی ہاں، مسلم لیگ نون کے رہنما کیپٹن ریٹائر صفدر کی گرفتاری اور رہائی کے معاملے پر آئی جی سندھ غیر معینہ مدت کے لیے رخصت پر چلے گئے۔ آپ کو بتائیں کہ ذرائع کے مطابق ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ کراچی عمران منہاس بھی صورتحال سے دل برداشتہ ہیں، انہوں نے 2 ماہ کی چھٹی کی درخواست دے دی ہے اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے اپنی درخواست میں کہا ہے کہ تمام افسر کل سے صدمے میں ہیں، ایسے ماحول میں کام نہیں کر سکتا۔ ذرائع نے مزید کہا ہے کہ پولیس کے دیگر کئی افسران بھی رخصت پر جانے کا امکان ہے، وہ بھی اپنی درخواستیں پیش کریں گے کچھ ہی دیر میں۔ اور ایڈیشنل آئی جی عمران یعقوب منہاس نے اپنی درخواست میں تحریر کیا ہے کہ سندھ پولیس کے کام میں بے جا مداخلت ہوئی ہے، پولیس افسران اور ملازمین اس واقعے سے دل برداشتہ اور افسردہ ہیں، ان حالات میں مزید کام نہیں کر سکتا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ متعدد پولیس افسران کی بھی چھٹیوں پر جانے کے لیے درخواستیں تیار ہیں۔ ڈی آئی جی لاڑکانہ ناصر آفتاب نے بھی چھٹیوں پر جانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ڈی آئی جی لاڑکانہ ناصر آفتاب نے بھی چھٹیوں پر جانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں مسلم لیگ نون کے رہنما کیپٹن ریٹائر صفدر کی گرفتاری اور رہائی کے معاملے پر آئی جی سندھ غیر معینہ مدت کے لیے رخصت پر چلے گئے ہیں۔ بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر تجزیہ کار خاور ہاشمی سے۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔
کیا کہیں گے کہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں چھٹیوں کی ایک لہر جاری ہو گئی ہے، اس پر کیا کہیں گے کہ یہ ایک خوف کا پہلو ہے یا ایک عزت نفس کا معاملہ ہے؟ ہلو، ہمارے ساتھ موجود ہیں خاور ہاشمی صاحب، بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ سر آپ سے کہوں گی کہ چھٹیوں کی جو لہر جاری ہے اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ ایڈیشنل آئی جی نے بھی درخواست دے دی اور واضح طور پر موقف اپنایا ہے کہ میں سٹریسفل ماحول میں کام نہیں کر سکتا؟ خاور نعیم ہاشمی صاحب، آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ اچھا خاور نعیم ہاشمی صاحب، یہ ایک لہر چل پڑی ہے سندھ پولیس میں، چھٹیوں کی لہر، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس معاملے کو؟ ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے، دوبارہ رابطہ بحال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جی ہے تو دیکھیے، یہ واقعہ جو کیپٹن صفدر کو ان کے ہوٹل سے اغوا کر کے گرفتار کرنا، لے جانا، اور یہ واقعہ اس کے پس منظر میں ہے، یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جب یہ واقعہ ہوتا ہے تو اس کے بعد جو سندھ کی حکومت کہتی ہے کہ آئی جی کو وفاق لگاتا ہے، اور آئی جی جو ہے وہ ہمارے ماننے میں نہیں آتا، ہمارے حکم پہ نہیں چلتا، اور نہ صرف سندھ حکومت کا یہ موقف ہے کہ آئی جی ان کے زیر اثر نہیں ہے، بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ سندھ کی پوری پولیس جو ہے اس پر اس کا حکومت کا کنٹرول نہیں ہے۔ جب حکومتیں جو ہے اس سطح پہ گفتگو کریں کہ پولیس جو ہوتی ہے وہ امن و امان کے لیے اور صورتحال بے شمار کاموں کے لیے ہوتی ہے، تو آپ یقینی طور پہ آپ اس کا سیاسی استعمال نہیں کرتے ہوں گے، بڑی اچھی بات ہے، لیکن اگر پولیس کا پورا محکمہ سندھ میں آپ کہتے ہیں کہ آپ کے ماتحت نہیں ہے اور وہ آئی جی کی بات مانتا ہے اور وفاق حکومت کی وہاں پر چلتی ہے، تو یہ ایک افسوسناک بات تھی۔ اور ویسے بھی یہ جو اقدام کیا ہے اس میں تو رینجرز کا نام آیا کہ رینجرز نے دروازہ جو ہے وہ توڑا تھا، تو رینجرز پر تو ان کا بس نہیں چلا، سندھ پولیس پہ چلا ہے تو انہوں نے چلا دیا ہے۔ تو میرے خیال میں آئی جی سندھ کا جو احتجاج ہے وہ غیر ضروری نہیں ہے، وہ احتجاج ان کا ٹھیک احتجاج ہے کہ پولیس پر آپ نے الزام لگا دیا ہے، اور جو اصل لوگ تھے جنہوں نے یہ واقعہ کیا تو آپ ان کا ذکر بھی نہیں کرتے۔ اچھا خاور نعیم ہاشمی صاحب، آپ کیسے دیکھتے ہیں ایڈیشنل آئی جی عمران یعقوب منہاس نے اپنی درخواست میں تحریر کیا ہے کہ سندھ پولیس کے کام میں بے جا مداخلت ہوئی ہے، پولیس افسران اور ملازمین اس واقعے سے دل برداشتہ اور افسردہ ہوئے ہیں۔ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جو بے جا مداخلت ہوئی ہے یہ سندھ حکومت کی جانب سے ہوئی ہے، وفاق کی جانب سے ہوئی ہے، یا کہ کوئی اور ہے؟ نہیں سر، سندھ حکومت کی جو مداخلت کی بات کر رہے ہیں، سندھ پولیس جو مداخلت کی بات کر رہی ہے وہ یہ مداخلت کی بات کر رہی ہے کہ اس واقعے کے بعد سندھ حکومت نے انکوائریاں شروع کی کہ جی یہ جو کیپٹن صفدر کے کمرے کا دروازہ ہوٹل میں کیسے توڑا گیا، کس نے توڑا، آپ ذمہ دار ہے، اور ایک ایک افسر کو بلایا گیا اور ان سے وضاحتیں مانگی گئی، تو اس پر یہ لوگ جو ہے وہ یہ دل برداشتہ ہوئے ہیں۔ خاور نعیم ہاشمی، ہمارے نمائندے نے بتایا ہے کہ آئی جی سندھ نے پولیس اپنا نمبر بند کر دیا ہوا ہے، کسی کو جواب نہیں دے رہے اور نہ بات کر رہے ہیں، تو آپ کیا کہیں گے کہ اس ساری سچویشن میں ان کو ہی سب سے پہلے آ کر ان تمام سوالات کے جوابات دینے چاہیے، سامنا کرنا چاہیے؟ آپ ذرا اونچا بولیں گی، آپ کی آواز کم ہو گئی ہے۔ اگر میری آواز آپ تک آ رہی ہے تو بتائیے گا کہ ہمارے نمائندے ہیں، انہوں نے بات کی ہے اور انہوں نے بتایا ہے کہ آئی جی سندھ جو ہیں ان کا نمبر بند ہے، وہ کسی سے بات نہیں کر رہے، کوئی بھی جواب نہیں دے رہے، تو آپ کیا دیکھتے ہیں ساری سچویشن کو؟ انہیں بالکل براہ راست سامنے آ کر ان ساری سچویشن کا سامنا کرنا چاہیے اور دو ٹوک جواب دینا چاہیے؟ جی آئی جی سندھ جو ہے وہ فریق ہیں اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وہ وفاق کے نمائندہ ہیں، اور وفاق کا نمائندہ جو ہے یہ ساری صورتحال میں اگر آئی جی صاحب نے 2 مہینے کی چھٹیوں کی درخواست دے دی ہے، ان کے ماتحت افسروں نے دے دی ہے، تو یقینی طور پر یہ جو اقدام کیا گیا ہے یہ وفاقی حکومت سے مشاورت کے بعد کیا گیا ہوگا تاکہ سندھ حکومت کو گندہ بھی کیا جا سکے۔
تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ جیسا یہ پہلے ایک ٹینشن بنی ہوئی ہے وفاق اور سندھ میں، یہ ٹینشن مزید بڑھ نہیں جائے گی اس واقعے کے بعد؟ جی ہاں، ڈیفینیٹلی سندھ اور وفاق کی جو ٹینشن ہے، ان کے درمیان جو نفاق ہے، یہ کبھی ختم نہیں ہو سکتا۔ ابھی آپ دیکھیں نا، وہ 2 جزائر پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ کراچی کو مرکزیت میں کر رہے ہیں۔ آپ سندھ کے عوام، آپ سوچ سکتے ہیں کہ سندھ کے عوام کو یہ میسج ملے کہ کراچی جو ہے وہ مرکز کی تحویل میں چلا گیا یا مرکز اس کو کنٹرول کر رہا ہے؟ تو یہ بنیادی طور پر وفاقی حکومت کے جو اقدامات ہیں اور ان کے جو سوچ ہے کراچی کے بارے میں اور سندھ کے بارے میں، یہ منفی ہے۔ ان کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے تھا سندھ کو، یہ ساتھ لے کر نہیں چلے۔ یہ سندھ کو نواز شریف اور آصف زرداری اور بلاول بھٹو سمجھ رہے ہیں۔ صحیح۔ سندھ عوام ہے، اور موجودہ وفاقی حکومت بھی جو ہے وہ سندھ کے عوام کی بھی حکومت ہے، اور یہ وزیر اعظم پاکستان کو دھیان رکھنا چاہیے کہ جتنے وزیر اعظم وہ پنجاب کے ہیں، اتنے وزیر اعظم ان کو سندھ کا بھی بننا چاہیے، اور سندھ کے عوام کے جذبات کا احترام کرنا چاہیے ان کو۔ صحیح، جتنے وزیر اعظم وہ پنجاب کے ہیں، اتنے ہی وزیر اعظم وہ سندھ کے بھی ہیں، یہ وزیر اعظم کو دھیان رکھنا چاہیے۔ حافظ نعیم ہاشمی، آپ کا بہت بہت شکریہ وقت دینے کا۔ جی ہاں، سندھ پولیس چھٹیوں کی لہر ہے۔ آئی جی سندھ مشتاق مہر چھٹی پر چلے گئے، جبکہ ایڈیشنل آئی جی کراچی عمران یعقوب منہاس بھی دل برداشتہ ہو کر 2 ماہ کی چھٹی کی درخواست دے ڈالی۔